बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हम दुनिया के अंदर जब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, सारे लोगों के वसाइल एक जैसे नहीं हैं और सारे लोगों का असर रसूख पावर जो कि वसाइल ही कहलवाता है एक जैसे नहीं है। वो वसाइल इसलिए कहलवाता है कि उनके वसाइल कि जिन पे आपका असर रसूख है, कि जिनके ऊपर आपको एक हद तक इख्तियार है, उनके वसाइल भी जुज़वी तौर पे आपके होते हैं। जिन पे आपका असर रसूख हो, जो एक हद तक आपकी पावर के आपके दायरा इख्तियार में हो, तो ये वसाइल की जंग है। वसाइल की जंग है और हम उन अफराद पे रश्क करते हुए नज़र आते हैं। हम उनको एनवियसली देखते हैं कि काश हम भी ऐसे ही होते, हमारे भी इतने ही वसाइल होते और हमारे भी इतना ही असर रसूख होता, इतना ही स्टेटस होता, इतनी ही पावर होती, इतने ही हम बाअसर और इतने ही हम मुअस्सर इंसान होते। लेकिन एक बात जो जिसके बारे में हम बहुत कम सोचते हैं, और वो एक बात यह है कि ये ज़िंदगी तो दारुल इम्तिहान है। ये ज़िंदगी दारुल इम्तिहान, ये दुनिया दारुल इम्तिहान है। हम कुछ वक़्त के लिए यहाँ पे आते हैं, हमारे अलग अलग किस्म के हालात होते हैं, एक जैसे नहीं होते। हमारे हालात एक जैसे नहीं होते, हमारे हालात अलग अलग तरह के होते हैं, एक जैसे कतन भी नहीं होते हैं। और यूँ है कि हम यहाँ पे कलील मुद्दत के लिए आते हैं और फिर हमने यहाँ से चले जाना है। देन वी हैव टू लीव दिस वर्ल्ड फॉर एवर। फिर हमने इस दुनिया से चले जाना है और हमारा यहाँ पे क़याम बहुत तवील वक्त के लिए नहीं होता। इट्स नॉट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम एट ऑल, इट इज़ रादर फॉर अ शॉर्ट स्पेन ऑफ टाइम एंड इट विल एंड वेरी सून। एक तरफ तो ये बहुत कलील, अगरचे 70-80 साल भी एक इंसान को मिल जाएं, जो कि बहुत बड़ी उम्र समझी जाती, अच्छी उम्र समझी जाती है, तो वो भी आप यकीन जानिएगा गुज़रते हुए देर नहीं लगती। पता ही नहीं लगता कि कैसे मैंने इतनी बड़ी उम्र गुजार दी। अब हम लोग जहाँ पे खड़े हैं, जितनी उम्रें हम गुजार चुके हैं, अगर हम इनको सामने रखें तो यूँ लगता है कि जैसे एक ख्वाब की मानंद गुज़र गई, हमें यूँ लगता है। तो इस वजह से जो वक्त हमारा बचा हुआ है वो भी एक ख्वाब की मानंद गुज़र जाएगा। और देखिए कि मौत बरहक है, और मौत जो है हर एक इंसान के लिए, इट इज़ फॉर एवरीबॉडी, इट्स नॉट जस्ट फॉर फ्यू ऑफ द पीपल, रादर इट इज़ फॉर ईच एंड एवरीवन एल्स। ये हर एक इंसान के लिए है, इट्स नॉट ओनली फॉर द फ्यू पीपल, इट्स रादर फॉर एवरीवन एल्स। तो मौत एक इंसान को कभी भी नहीं बख्शती है। इट डजंट लीव यू एट ऑल, नो मैटर हाउ रिसोर्सफुल समबडी इज़, नो मैटर हाउ पावरफुल समवन एल्स, नो मैटर कुछ भी हो, एक इंसान कुछ भी बन जाए। आज मैं एक आपके यहाँ दिलचस्प बात रखने जा रहा हूँ। दिलचस्प है लेकिन कुछ लोगों के लिए जिनके साथ हुआ तो उनके लिए बड़ा ट्रेजिक है, बड़ा अलमनाक है। लेकिन मैं दिलचस्प इसलिए नहीं कि लुत्फ़अंदोज़ हो सके कोई, इसलिए है ये एहसास दिलाने के लिए है कि मौत इज़ फॉर एवरीवन एल्स। और फिर मौत कैसे आएगी, कहाँ पे आएगी, नो वन नोज़ एट ऑल। तो मैं आज आपके सामने एक बहुत इस एतबार से बड़ा अहम केस आपके सामने रखने जा रहा हूँ। एक साहब जिनका नाम साहबज़ादा अनीस था, तो वो पेशावर के कमिश्नर थे। क्या थे? कमिश्नर थे। एक असिस्टेंट कमिश्नर होता है, एक डिप्टी कमिश्नर होता है, वो कमिश्नर थे। अब पेशावर जो है वो ज़ाहिर है कि वो है प्रोविंशियल कैपिटल है, और प्रोविंशियल कैपिटल के अंदर ज़ाहिर है कि बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। तो वो वहाँ पे पेशावर के डिवीज़न के लेवल पे होता है वैसे कमिश्नर, तो पेशावर एक डिवीज़न भी है, और उसके बाद फिर जो है वो एक प्रोविंशियल कैपिटल भी है, और ये सबसे अहम डिवीज़न है पूरे KPK का।
تو اس کے اندر جو ہے وہ اس کے کمشنر تھے اور اسلام آباد آئے. ان کے بیٹے نے فلائی کرنا تھا یو کے لیے، اپنی ایجوکیشن کے لیے یو کے فلائی کیا. یہ وہاں پہ ان کا قیام کے پی کے ہاؤس کے اندر. اب کے پی کے ہاؤس کے اندر کے پی کے ہاؤس تو ایک محل نما ایک بہت ہی ٹاپ، یعنی دیکھیں نا وہاں پہ کون جا کے ٹھہرتا ہے. وہاں پہ ہائیسٹ رینکنگ کے جو صوبائی عہدیدار ہیں حکومت کے وہ، اور پھر ان سے زیادہ کون، ایم پی ایز جو ہیں، ممبران اسمبلی جو ہیں، وہ وہاں پہ جا کے ٹھہرتے ہیں. پروونشل اسمبلی کے جو ممبران ہیں وہ وہاں پہ جا کے ٹھہرتے ہیں. اور وہ تو ایک 5 اسٹار ہوٹل بھی بہت پیچھے رہ جاتا ہے کیونکہ وہاں پہ بہت تھوڑی سپیس آپ کو ملتی ہے. اور یہاں پہ تو ایک شاہانہ قسم کی جو ہے وہ ایک رہائش ہے. یہاں پہ ان کا قیام تھا. تو وہ F10 مرکز، F10 کے اندر ایک اپارٹمنٹ ہاؤس تھا، اس کے اندر داخل ہو رہے تھے. ہی واز accompanied by another lady. تو ایسے ہوا کہ جی اس جب وہ داخل ہوئے یا کچھ وقت کے بعد، اٹ از ناٹ نون ایگزیکٹلی، تو وہ وہاں پہ ایک دھماکہ ہوا. تو دھماکہ ہوا تو وہ جو تھا دونوں، دا لیڈی اینڈ یہ کمشنر صاحب جو ہیں، یہ دونوں برن ہو گئے. ایک دھماکہ سا ہوا اور ونڈو پینس ٹوٹیں اور بکھریں، اور یوں ہوا کہ لوگوں نے دیکھا، کچھ اکا دکا لوگ تھے، انہوں نے دیکھا کہ اب ان کو تو نہیں پتہ تھا یہ کمشنر پشاور ہیں، تو وہ جیسے دوڑتے ہوئے جا رہے ہیں اور ان کو شاید اس کی جو باڈی ان کی تھی وہ برن، کافی حد تک برنٹ تھی. اور کہتے ہیں کہ مور دین 90% آف دا برن، یا 99%، آلموسٹ 100% برن باڈی ہو چکی تھی ان کی. وہ دوڑتے ہوئے جا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جی میں ایک اعلیٰ افسر ہوں، کے پی کے پروونس کا ایک اعلیٰ عہدیدار ہوں. یہ وہ کہتے. بہرحال وہ جس بندے نے دیکھا اس نے جو ہے وہ اطلاع کی اور ایمبولینس کال کی، اور ان کو دونوں کو پمز ہاسپٹل جو ہے پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کے اندر لے کے جایا گیا، اور دونوں کا ٹریٹمنٹ شروع ہو گیا. اور پھر یہ ہوا کہ میڈیا رش کر آیا اور ان کو وہاں سے نکال کے تو پھر وہ شاید کسی جو ہے وہ پرائیویٹ بڑے ہاسپٹل کے اندر لے گئے. اور خاتون کو تو جو برن تھے، لیڈی جو تھی ان کے جو برن تھے وہ تو تھے کہیں 45% اور سو، ان کے آلموسٹ 100% تھے، یعنی 100% سے ذرا لیس تھے. اور پھر یہ could not survive, he died there. اور اس طرح ایک تھوڑی ٹریجک اور المناک ان کی جو موت ہے وہ وہاں پہ ہوئی. تو اب یہ بات میں آپ کے سامنے کیوں رکھ رہا ہوں؟ دیکھیے، اس بات کو آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈیتھ از فار ایوری ون ایلس، اٹس ناٹ جسٹ فار فیو آف دا پیپل، رادر اٹ از فار ایچ اینڈ ایوری ون ایلس. نو باڈی از امیون فرام اٹ. کوئی انسان اس سے بچا ہوا نہیں ہے اور ہرگز بھی نہیں ہے. اور اس طرح کا مسئلہ ہے. نو باڈی از امیون فرام اٹ ایٹ آل. اور دس لائک دس. اور پھر وہ جو ایک غریب آدمی کے ذہن کے اندر ہوتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ میرے کسی پیارے کی جو ڈیتھ ہے وہ، یا میری بھی ہو سکتی ہے، اگر وہ ایسے اچانک اور المناک ہو، تو اس کا مطلب ایک ہی ہے، بیکاز وی آر دا پور اینڈ وی آر دا ریسورس لیس پیپل. ہمارے وسائل نہیں ہیں اور اس وجہ سے. بٹ اٹس ناٹ دا کیس ایکچولی. اٹ کین ہیپن ود ایچ اینڈ ایوری ون ایلس، یو نو اٹ کین. یہ کسی بھی انسان کے ساتھ ہو سکتا ہے. اور جیسے میں نے آج آپ کے سامنے ایک بات جو ہے وہ رکھی ہے، سو اٹ از ورتھ نوئنگ. اینڈ یہ بات اپنے ذہن سے نکال دیں کہ موت جو ہے، دا ڈیتھ از فار دا پورز اونلی. موت صرف غریب لوگوں کے لیے، یا جو المناک موت ہے وہ صرف غریب لوگوں کے لیے. دونوں باتیں اپنے ذہن سے نکال دیں. اب جو بات آتی ہے تو لوگ کہیں گے کہ ان کے ساتھ تو ایسا بہت کم ہوتا ہے، غریبوں کے ساتھ. غریب چونکہ تعداد میں ہی بہت زیادہ ہیں، یعنی آبادی کا ایک بہت بڑا حصہ تو عام لوگوں پہ مشتمل ہے نا. اب کمشنر جو ہیں، یہ جو ڈیپٹی کمشنر ہیں، جو منسٹر ہیں، جو ایم پی ہیں، ان کا تناسب، ان کی ریشو کیا بنتی ہے پورے معاشرے کے اندر؟ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے، اس سے بھی کم ہے. تو ان دیٹ کیس جو ہے ان کے ساتھ تو پھر کم ہی ہونا ہے، ان کی اموات بھی کم ہی ہونی ہے، کیونکہ ان کی تعداد بھی بہت کم ہے. اور اگر خدا نخواستہ ان میں سے کسی کی المناک موت ہوتی ہے تو وہ بھی بہت کم ہونی ہے.
تو ایسا ہے کہ اٹ از دا ڈیتھ از فار ایوری ون ایلس اینڈ ایز فار دس ٹریجک ڈیتھ از کنسرنڈ اٹ از آلسو فار اٹ could happen with anyone else at all. So don't be afraid because you are very poor in your corner.